سو ہے گائز السلام علیکم، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، عافیت سے ہوں گے۔ تو کرتے ہیں آج کا ولاگ سٹارٹ۔ پہلی بات تو یہ میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک، چائے وغیرہ پی لی میں نے، اب نکلتے ہیں نماز کے لیے، تو چلے ملتے ہیں سیدھے مسجد میں۔ اب تو یہ نا آپ مارننگ ویو چیک کریں ہمارے گاؤں کا، تو نکلتے ہیں مسجد کی اور نماز کے لیے ملتے ہیں مسجد شریف میں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام تاسن اقسنتا جس حضرت ابراہیم علیہ السلام اقسنتا قائم کر اقسنتری قائم کر اور اللہ تبارک و تعالیٰ تھوئی رائج قیام تکستوئی سمجھتو جس انسانی تاسی قربانی کری تکیز یہ قربانی کرپان حضرت ابراہیم علیہ السلام پنس فرزند سر یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام قرآن کرا بیان بسم الله الرحمن الرحيم رب هب لي من الصالحين يا الله مكرتن اولاد صالحات اس لیے یہ کہ انسان بچ مامون اس سگس مامون اولاد صالحہ یا اللہ مکرن سے اولاد عطا جس میں اچھن ہن ٹھنڈک بن جس میں چشمن ہن ٹھنڈک بن یہ تو رسول پاک نے ہستو اس دعا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما یا اللہ من اولاد من ذریات من خانداری ہم سارے بنا تک کیا میں نے اچھن کھڑا قرۃ اعین بنا تک میں اچھن کھڑا بھائی ہاں بھائی مجھے علی اللہ اجعل لی من لدنک نصیبا یا بگی جائے فرمو کیا بنے اس امام ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما ہم حسن امام آسن تو میں ہن متقی پرہیزگار ہیں بہرحال ٹائم چھ کم واقع چیز اور مقصد کر بارس کہ حضرت ابراہیم اسلام یہ دعا ور بو دل میں تمنا مرس تمنا آسان کہ میون بچ لوگو پکنی موج خوش گسان لیکن اللہ تعالیٰ سوز پنیس ابراہیم علیہ السلام اس امتحان کرو صبح یہ تھوڑ بو پنیس اولاد سنن حضرت اسماعیل علیہ السلام اس فرمون کہ اے میں گبر اے میں بچ جو بچ کو تان چھتو آو اے میں گبر سوانت میں موج آز خواب تکیزی یوس نبی سن خواب آسان چھے سچ وہی آسان نبی سن خواب چھن عبود آسان کی نبی سن خواب چھ آسان خدای سن طرف کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام چھ خواب چھا آج خلیل اللہ یا سناب یا خدای سن دوست چھ خواب چھا کیا خواب یا بنی یا انی ارا فی المنام اے میں گبر میں اچھ آز روید لی ندر من خواب کیا انی ازبہ کفن ظلم آزاتا انی ازبہ کہ میں اچھ مجھ سے زباہ کران اللہ اکبر یہ اچھے تمنا کر مشید ہوا ہے مائی تیس تمنا مائی تیس تمنا کہ میں بس اولاد آسوں ویل اللہ تعالیٰ اولاد چھو سوزان وہ جو اولاد سوزان پر کت امتحان اس مجھے اللہ تعالیٰ مستراو کہ میں یہ نبی میں یہ بندے یہ بس نیرن کامیاب آت امتحان سنجا برحال اللہ تعالیٰ ہم کے اس اسماعیل اسلام سن مکیج دعا ہے اس امتحان ربی حبلی بن الصالحی کہ اللہ میں کر صالح اولاد آتا اور یہ صالح ایسے اللہ تعالیٰ اور بشارت ایسے جس میں یہ اولاد کیا سے اللہ اکبر تو فرماوا ہاں یہ سب اس کرامت یہ فیضان یہ کرم تھا یا مکتب کی کرامت تھی سکھائے جس نے اسماعیل کو آداب فرزند دی یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کیا جواب دیوا اللہ اکبر کہا پنس مجلس رائے پرسا فنز المازا ترا کیوں ہی کہہ رہا ہے آتماس لیکن قربان بس حضرت اسماعیل السلام نے کلام ان پہ یہ اسے جواب کیا دیتی مطور قال یا ابا تفعل
فعل شو منات بوري كون كان قال امين ابو جان ما يا ابا تفعل فورد كريو سكوم يسلو تاي حكم شو ميوم خدا زينتا چل عيد نماز ان طريق مرتب پکر ان شاء الله نماز عيد نماز اس پران پر ورس مز اخ عيد الفطر بیش پڑا عيد الاضحى چونکہ شواریہ کو نماز آسا پانے اس لئے یہ طریق ضروری بانو گوتے کرو کم کہ نیت کرو اس کہ یا اللہ مجھے اس نیت کرا اگر میں اس عربی کو یاد ہے اس کی اللہ تعالیٰ ہر کھان زبان بول اس لئے نیت کرو خدا مجھے اس نیت کرا عید الفطر اس درہ کرو بوجھو اللہ اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى اولى واعز واجل واتم واهم واكبر والله يعلم ما تصنعون عيد مبارك تو جی گائز نماز وغیرہ تو پڑھ لی میں نے اور کلوز بھی چینج کیے میں نے آپ لوگوں نے بھی نماز وغیرہ پڑھی ہوگی تو میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک اور آپ کی فیملی کو بھی عید مبارک تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ خوش رجوع آباد رجوع